السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت پوچھنا یہ ہے کہ صرف استغفر اللہ پڑھنا بھی مطلب استغفار میں ہے کہ اگر صرف استغفر اللہ کی کثرت کریں تو وہ بھی استغفار میں آتا ہے؟ جی ہاں خالص. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. جی ہاں خالی استغفر اللہ کہنا بھی بالکل جائز ہے اور وہ بھی استغفار میں شامل ہے. اگر پورا پڑھ لیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، تو بہت اچھا ہے. لیکن اللہم اغفر لی پڑھتے رہیں یا استغفر اللہ پڑھتے رہیں تو بھی جائز.